वक्त की अपनी रोटी लेने के जो है वो काबिल नहीं है। और आज जो IMF की मौजूदा सूरत हाल है, जिनके आगे ये कशकोल लेके खड़े हुए हैं, इनको बिजली की कीमतें भी बढ़ानी है, इनको पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ानी है और इनको गैस की कीमतें भी बढ़ानी है, जो कि वो महंगाई का तूफान आने वाला है जो पाकिस्तान का आम आदमी, गरीब आदमी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और इस वक्त पहले ही महंगाई जो है वो 30% से ऊपर पहुंच चुकी है। इसके जिम्मेदार वो शख्स है जो आजकल दुबई के अंदर आपको चौकों चौराहों के अंदर सड़क पार करने के लिए सिग्नल के ऊपर खड़े हुए नजर आते हैं। वो कोई नहीं है और नहीं है, वो जनरल रिटायर्ड बाजवा है जो इसका जिम्मेदार है, जिसने ये बताया गया था कि पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक 6.5% ग्रोथ थी, बरामदात ऊपर जा रही थी, $32 अरब पे पहुंच गई थी, तरसीलात ज़र में इजाफा हो रहा था, तेजी से नई सनतें लग रही थी, 55 लाख नौकरियां इमरान खान ने कोरोना के बावजूद नहीं पैदा की थी। लेकिन उनको ये बताया गया था कि ये मुल्क किसी किस्म का जो हुकूमत तब्दीली का, रजीम चेंज का जो मामला है, उसको पाकिस्तान की मईशत बर्दाश्त नहीं कर सकेगी, लेकिन उन्होंने किया। और उसके नतीजे में आज जो हालात हैं वो आपके सामने है। और चोरों का जो टोला है, जो लूट मार का मेला लगा हुआ है, वो मौजे कर रहे हैं यहाँ पर बैठ के। और उसी के साथ साथ जो गलती उन्होंने की, जनरल रिटायर्ड बाजवा ने उस गलती को ठीक साबित करने के लिए 25 मई को हमारे कारकुनान के ऊपर तशद्दुद करवाया गया, बच्चों के ऊपर, बूढ़ों के ऊपर, खवातीन के ऊपर आंसू गैस फेंकी जा रही है, रबड़ की गोलियां चलाई जा रही हैं, तशद्दुद किया जा रहा है, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद किया गया, आजम सवाती के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको पकड़ के जेल में डाला गया। 75 साला सेनेटर को, बुजुर्ग को 45 के करीब उनके ऊपर FIR दर्ज कर देते हैं, उनकी अज़वाजी जिंदगी से मुतल्लिक वीडियो बना के उनके घर वालों को भेज दी जाती है। अरशद शरीफ को जो है वो शहीद कर दिया जाता है, सहाफियों के ऊपर FIR शुरू हो जाती हैं, सहाफियों के ऊपर गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं, सहाफियों के ऊपर तशद्दुद शुरू कर दिया जाता है। और इससे बढ़ के पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर 22 करोड़ अवाम की जान, साबका वजीर आजम इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला हो जाता है। और उसके साथ साथ कवर अप शुरू कर दिया जाता है, पुलिस कस्टडी में वीडियोस बनवाई जाती हैं, DPO को हदायत दे के CTD के अंदर वीडियोस बनवाई जाती हैं, उसके बाद उसको कवर अप शुरू कर दिया जाता है। JIT के जो मेंबरान हैं उनको अप्रोचेस शुरू कर दी जाती हैं। ये वो तमाम चीजें हैं जो पाकिस्तान ने देखी हैं, किस तरीके से पाकिस्तान के अंदर कानून की हाकमियत की धज्जियां उड़ाई गई हैं, जो जुल्म हुआ है। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब ने यह फैसला किया, बड़ा दिल दिखाया है, एक स्टेट्समैन होने का सबूत दिया है। हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ट्रूथ एंड रिकंसिलेशन होना चाहिए। जो पाकिस्तान के अंदर, जो मैंने आपको बताया, जो जुल्म हुआ, जो बर्बरियत हुई, इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ, हमारी पार्टी के अरकान के ऊपर जो जुल्म हुआ, जो पाकिस्तान के अंदर सहाफियों के साथ हुआ, और अरशद शरीफ की मामला, इस सबसे बढ़ के उनको शहीद कर दिया गया। उनकी वालदा ने नाम भी लिए हैं, जो जिम्मेदारान हैं उनके नाम भी उन्होंने ले दिए हैं। तो मैं आज हम ये मुतालबा सामने रख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ट्रूथ एंड रिकंसिलेशन होनी चाहिए। जो हकायक है, ये हकायक है और हमें पता है, उन हकायक को, उन गलतियों को तस्लीम करना चाहिए और रिकंसिलेशन करके मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए आगे बढ़ना चाहिए। और अब और कोई रास्ता नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर फिल फॉर नए इंतखाबात होने चाहिए। पंजाब असम्बली तहलील हो गई, कल खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की तहलील करने के लिए असम्बली भेज दी जाएगी।
2 दिन में वो असम्बली भी तहलील हो जाएगी। और इसी के साथ साथ कल हमने अपनी पार्टी का अहम मुशावरती इजलास भी बुलाया है, जिसमें कौमी असम्बली के मुतल्लिक भी जो लाहे अमल है वो तय किया जाएगा। और इस टाइम इस सारी सूरत हाल के अंदर नून लीग के अरकान असम्बली इस कारकर्दगी के साथ नून लीग के अंदर रहना नहीं चाहते, और बहुत सारे ऐसे इनके अरकान असम्बली हैं जो हमारे साथ राब्ते कर रहे हैं। और अब हमारे लिए ये मुश्किल हो चुकी है कि उनकी हमने एडजस्टमेंट उनकी कैसे करें। कईयों को हमें माजरत करना पड़ी है, जहां पर हमारे अपने लोग मौजूद हैं कईयों से हमें माजरत करनी पड़ रही है। हम उनको अपनी पार्टी में नहीं ले सकते, लेकिन उसके अलावा भी ऐसे लोग हैं कि वो जो नंबर हमारे साथ जो हैं वो आ जाते हैं, तो ये वफाक की हुकूमत भी फारिग हो जाती है। तो लिहाजा ये बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो अदम इस्तेहकाम है, इसके खात्मे का जो वाहिद रास्ता है, वो वाहिद रास्ता इस वक्त अहम इंतखाबात हैं, जनरल इलेक्शन है। पाकिस्तान का सोचें, अपने ज़ाती मफाद को पीछे करें, ज़ाती जिद को पीछे करें, ज़ाती अना को पीछे करें, और ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन के ऊपर अमल करते हुए पाकिस्तान को आगे लेके चले। ये इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूं कि दिल किया है, और एक पाकिस्तान के एक बड़े स्टेट्समैन लीडर होने का उन्होंने जो है वो सबूत दिया है। क्योंकि इमरान खान के नज़दीक पाकिस्तान की सालमियत है, पाकिस्तान का मुफाद है, पाकिस्तान की तरक्की है, पाकिस्तान की मजबूती है, और पाकिस्तान की अवाम का मुफाद है, जिस वजह से हमने ये आज मुतालबा जो है वो आपके सामने रखा है। जी मुसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने भाई फरूख हबीब की बात को आगे बढ़ाऊंगी कि ये होता है लीडर जो ज़ाती अना और रंज को लेके, या ज़ाती जो एक होता है बदले की आग को लेके नहीं, पाकिस्तान की खातिर, इस गरीब अवाम की खातिर, और वो गरीब अवाम ये लीडर डिजर्व करती है। वो पाकिस्तान के इस लीडर के साथ, पाकिस्तान के इस बेटे के साथ ये अवाम शाना बशाना खड़ी है, और अवाम उनकी दुख दर्द और तकलीफों को समझती है कि उनके ऊपर ये गोलियां तो चलाई गई, लेकिन इन गोलियों के साथ और बहुत बड़े बड़े गोलियां, बारूद, और मैं कहती हूं कि तोपे उनके किरदार के ऊपर, उनकी फैमिली को निशाना बनाया जाता है, और उनकी फैमिली को टॉर्चर किया जाता है। और ये सिलसिला काफी उस वक्त से जारी है जब से वो सियासत में आए। ये होता है लीडर के जो अपनी जात से आगे बढ़ के सोचता है अवाम का। ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ये बात की है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, क्योंकि ये कुछ लोग बेवकूफ़ी में और कुछ लोग बेपरवाही में, जिनको पाकिस्तान की कोई फिक्र नहीं है, उन्होंने पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचाया है। और वो जो इस सारी चीज़ों का जिम्मेदार है, वो आज जिसने मेरे मुल्क के आईन और कानून को रोंदा, अपने पांव तले रोंदा, और आज वो क्या कर रहा है, बाहर के किसी मुल्क में ट्रैफिक के सिग्नल के ऊपर खड़े होकर सिग्नल के खुलने का इंतजार कर रहा है। जिनकी औकात बाहर जाके एक सिग्नल तोड़ने की नहीं है, वो हमारी जिंदगियों के साथ किस किस तरह से खेलते हैं। आप याद करें आजम सवाती का वो चीखना चिल्लाना, वो सिस्कियां लेती हुई तस्वीरें, जो मेरा भाई अरशद शरीफ शहीद हो गया, उनकी फैमिली की, उनकी वालदा की, वो हमारे डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर टॉर्चर, और इसकी हमारे साथी भाइयों के ऊपर टॉर्चर, और अभी भी शाहिद असलम के साथ जो हो रहा है, मैं उसकी मजम्मत करती हूँ। लेकिन मैं पाकिस्तानी अवाम को आगाह करना चाहती हूँ कि जहाँ ये बहुत बड़ी नाकामी देखते हैं, जहाँ इनकी सियासत खत्म हो जाती है, जहाँ इनको बर्बादी अपने लिए नजर आती है, वहाँ से ये खान साहब और उनकी फैमिली को टारगेट करते हैं। वहाँ से ये जो अपना डीप फेक का धंधा है उसको चालू करते हैं और टोटा फैक्ट्री को ऑन करते हैं। तो मैं इनको बताती चलूं कि मेरे मुल्क की टेक्सटाइल बंद हो गई है, लेकिन जो चालू है वो तुम्हारी फैक्ट्रियां और तुम्हारी वीडियो ऑडियो सेंटर चालू है, चल रहा है। लेकिन मैं आपको बताती चलूं, अवाम बेवकूफ नहीं है, वो सब समझती है। और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने पाकिस्तानी अवाम की, अपनी यूथ की। मैं सोशल मीडिया जितने भी यूजर्स हैं जिन्होंने इनको मुंह तोड़ जवाब दिया हमेशा, और इनको उससे बेहतर अच्छी वो जो आपको पता है कि एक सॉफ्टवेयर भी मौजूद है, टेक्नोलॉजी भी मौजूद है, जो हम बात करते हैं जिसकी वॉइस सैंपल मौजूद है, उसके ऊपर आप जो मर्जी कंटेंट बना लें। लिहाजा बहुत सारे हमारे साथी भाइयों ने, इमरान रियाज खान ने अपने वीलॉग में भी ये बात
بتائی. تو میں کہنا یہ چاہتی ہوں کہ جہاں ہمارے اوپر میرے وطن عزیز کی اکانومی کے اوپر میرے غریب مزدور کو آٹا لیتے ہوئے موت نصیب ہوتی ہے وہاں پہ آڈیو ویڈیو سینٹر آن ہو جاتا ہے. تو آپ کی بتی عوام بجھائے گی جب آپ ووٹ مانگنے جاؤ گے نا. اور جب ان کو 10 روپے میں روٹی ملتی تھی اور آج 25 میں بھی پیسوں کے عوض نہیں مل رہی, جب ان کو 60-65 میں فی کلو آٹا ملتا تھا اور آج آٹے کا ریٹ ڈبل کر کے, تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس قوم کے اوپر, میرے دوست ملک نے یہ کہا. اور آج ایک وہ جو چیری بلاسم کا بیٹا, وہ جو اس نے فرسٹریٹ ہو کے ٹویٹ کیا ہے, تو میں اس کو بتاتی چلوں, سلمان دنیا کا سب سے بڑا جوکر تیرا باپ ہے جو اس قوم کے اوپر مسلط ہے, جس کے نام کے ساتھ وزیر اعظم لگتا ہے. یہ ہم 22 کروڑ 75 لاکھ عوام کے لیے شرمندگی کا باعث ہے. تمہارا باپ ہے اور اس کا نام ہے شہباز شریف. تمہارا خاندان اور تمہاری جو نسل ہے پچھلی اور اگلی, تم ہمارے لیے باعث شرمندگی ہو. دنیا کے سب سے بڑے جوکرز ہو. نہیں یقین, ایک سروے کرا لو. میں یہ ابھی آپ کو اوپن انویٹیشن دیتی ہوں کہ آپ اپنے اکاؤنٹ سے یہ پوچھو کہ پاکستان کا سب سے بڑا جوکر اور خطے کا سب سے بڑا جوکر کون ہے, ہاں یا نہ. میں یہ پول اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کراؤ, ابھی چالو کراؤ, تو عوام آپ کو بتائے گی. یہ بے شرموں کا ٹولہ اور بے رحم بے ترسوں کا ٹولہ, انہوں نے ہمارے ملک کو بدحال کر کے رکھ دیا ہے. اور پھر اخلاقی گراوٹ کا شکار یہ ٹولہ, جن کا نہ اپنا کردار نہ ان کا اپنا کوئی لیول, ان کی زندگیوں میں کیا اچیومنٹ ہے. میں پوچھتی ہوں بلاول سے, تمہارے نام کے ساتھ زرداری بھی ہٹا دے, بھٹو بھی ہٹا دے, تو کیا ہے بتا, کوئی اپنی زندگی کی ایک اچیومنٹ بتا حرام کے پیسے پہ پلنے کے علاوہ. میں مریم سے پوچھتی ہوں, مریم صفدر, تم اپنی کوئی اچیومنٹ تو بتاؤ. آج تک آپ نے چھوڑ دو ملک کو, آپ مجھے بتاؤ اپنے خاندان کے لیے, اپنے بچوں کی پرورش کے لیے اور اپنے لیے آج تک کیا کیا ہے. چھوٹی سرجری بھی کرائی تو ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے کرائی. عوام آپ سے ایک ایک ظلم کا بدلہ لے کے رہے گی. عام انتخابات ہی اس ملک کے ایکچوئل سلوشن ہے, ایکچوئل حل ہے. لیکن 70% پاکستان میں الیکشن ہونے جا رہا ہے جس کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کوئی بھی ایکٹ اب کرنے کی کسی میں بھی ہمت نہیں رہی, بیکاز جہاں جہاں ہم شری لنکا کی ایگزامپل دیتے ہیں, وہاں پہ چھوٹا سا ملک, چھوٹی سی آبادی, ہمارے کراچی شہر کے برابر کی پاپولیشن, اور آپ کو پتہ ہے کہ IMF نے کیا شرائط لگائی ہیں میرے پاکستانیوں. ہمارا فخر ہے ہماری پاک فوج, جس طرح کا انڈیا ہمارا ہمسایہ ہے. ہم ایک مضبوط فوج کے ہوتے ہوئے ہی اپنا آزاد وجود برقرار رکھ سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک خبر بتانا چاہتی ہوں کہ شری لنکا کے اندر IMF کی جو شرائط ہیں وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آرمی کے جو خرچے ہیں وہ کم کریں اور اپنی فوج کو آدھا کر دیں. سیم چیز انہوں نے ایجپٹ کے اوپر بھی لاگو کی ہے. کیا پاکستان جس کے سامنے بارڈر کے لاہور کے پرے بیٹھا ہو انڈیا, کیا ہم یہ افورڈ کرتے ہیں؟ ہم یہ افورڈ نہیں کرتے. ہمارے خوددار پاکستان کے لیے ہماری آرمی ہماری ضرورت ہے. لیکن ان ناعاقبت اندیش ٹولے نے, اور ایک احمقوں کے ٹولے میں زیادہ بہتر لفظ ہے ان کے لیے, ایک نااہلوں اور نالائقوں کے ٹولے نے, یہ کون سے سائنسدان تھے جنہوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہوگا. آن ریکارڈ ہے, جون کے اندر 1 جون کو خان صاحب نے جو سمیع ابراہیم کو انٹرویو دیا تھا, اس میں اس کا ذکر ہے کہ ہمارے شوکت ترین صاحب, ہمارے اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ان کو آگاہ کیا تھا. وہ جو سگنل کے اوپر کھڑا ہوا ہے منہ چک کے, آپ کو آگاہ کیا تھا کہ اگر اس وقت اس ملک کے ساتھ کوئی تجربہ کیا گیا تو وہ تجربہ PTI پہ بھاری نہیں گزرے گا, پاکستان کی 22 کروڑ 75 لاکھ عوام کے اوپر بھاری گزرے گا. اور وہ ہوا. آج ہم سب فیس کر رہے ہیں. لہذا انشاءاللہ ہم ان سے نجات پا کے رہیں گے. یہ جو PDM کا ٹولہ ہے, ہم اپنے وطن عزیز کی حفاظت بھی کریں گے. ہم اپنے جو ہمارے سرحدوں کے اوپر کھڑا ہوا سولجر ہے, ہم اس کے ساتھ ہیں, اور وہ ہمارے ہی تو بیٹے ہیں. وہ کوئی اگے تو نہیں ہے, وہ کوئی یہ پیچھے سے تو کوئی ادارے کے اندر وہ بنتے تو نہیں ہیں. وہ تو ہم مائیں پیدا کر کے اپنے بچے دیتی ہیں وطن عزیز پہ قربان ہونے کے لیے. لہذا ہم الگ نہیں ہیں, ہم ایک ہیں, اور ہم نے مل کے اس ملک کو بچانا ہے. اور آج میں اپنے لیڈر کو سلوٹ پیش کرتی ہوں جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی انہوں نے بات کی. یہ بہت بڑے دل کا اور بہت بڑا لیڈر ہی یہ بات کر سکتا ہے جو ذاتیات سے اوپر کا سوچتا ہو. آخر میں اتنا ہی کہوں گی, یہ کنیزوں اور یہ جو چیری بلاسم کا ٹولہ ہے,
کہ اب منہ سنبھال کے بات کرنا. اگر ذاتیات کی بات کی تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. ہم آپ کو منہ توڑ جواب دیں گے کیونکہ جو آپ کی لیڈر ہے سب کے کردار سب کے سامنے ہے. آپ بھول جاؤ کہ بے نظیر کی ننگی تصویریں آپ لوگوں نے پھینکی تھی. اس پارٹی میں کوئی بغیرت نہیں ہے. ہم حلال کے پیسے پہ پلے ہوئے لوگ ہیں. ہم مڈل کلاس کے لوگ ہیں. ہم سیلف میڈ لوگ ہیں. یہ میرا بھائی جو کھڑا ہے جو میں اپنی بات کر رہی ہوں. اگر آپ لوگوں نے اب کوئی حرکت کی تو ہم آپ کو آپ تو ہماری ڈی فیک بنا رہے ہو نا ہماری لیڈرشپ کی. آپ کی اصلی موجود ہے. آپ کو وہ ہم دکھائیں گے بھی بتائیں گے بھی. سب کے کردار کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. تھینک یو ویری مچ. پہلے آپ لوگوں کے تاثرات میں اسٹیبلشمنٹ کا نظام ہے اسٹیبلشمنٹ کا ہو گیا. اب جو نتائج آئے ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے یا اب دیکھیں نتائج کے اوپر تو آپ کے علم میں ہے کہ کبھی الیکشن ہو رہا ہے کبھی الیکشن نہیں ہو رہا. اور ابھی طرح جس طریقے سے وہاں پر دھاندلی کی گئی ہے جس طریقے سے وہاں پر آپ کے علم میں ہے کہ نتائج کو ابھی تک روک کے رکھا ہوا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو جو ہے وہ دھاندلی کے اندر انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے اور یہ ناممکن ہے کہ پیپلز پارٹی کسی بھی الیکشن کے اندر جو ہے وہ دھاندلی کے بغیر جو ہے وہ جیت جائے. اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کے سامنے حقائق ہیں. اور ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی جو بات ہے جو اداروں کی میں ابھی آج بات نہیں کرنا چاہتا. میں ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات بار بار اس وجہ سے دہرا رہا ہوں. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے اوپر جو مظالم ہمارے اوپر ہوئے ہیں لیکن ہم NRO2 کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. جو کرپشن کے کیسز ہیں جو انہوں نے اپنی چوری معاف کروائی ہے اور جو ملک کا 40 سال سے ڈاکے مار کے لوٹ رہے ہیں ان کو جو ہے وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ معاف نہیں کیا جائے گا. یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا یہ حصہ نہیں ہے. فاروق حبیب صاحب یہ بتائیے کہ فاروق حبیب صاحب یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی آپ بات کر رہے ہیں یا پاکستان میں بات کر رہے ہیں بنانے کی. آپ کا خیال ہے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے گا اس میں لوگ آئیں گے دیکھیں ہائی پاورڈ ہوگا کہ وہ کسی کو بھی بلا سکے گا. دیکھیں پریکٹیکلی نہیں لگے. دیکھیں پاکستان جو ہے یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. یہاں پر بہت ساری چیزیں تھیں جو پریکٹیکل نہیں لگتی تھی لیکن یہ کسی نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ عمران خان اقتدار سے باہر نکلیں گے تو وہ قصہ ماضی بن جائیں گے. لیکن عمران خان نے کہا تھا کہ میں اقتدار سے باہر نکلوں گا تو اور خطرناک ہو جاؤں گا. اور وہ آپ نے دیکھا کہ ان کی جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں چیخیں نکلی ہوئی ہیں خوف زدہ ہیں کانپیں ٹانگ دی ہیں. وہ جو بلاول والی کانپیں ہیں وہ کانپیں ٹانگ دی ہیں ان کی. تو لہذا یہ بدلا ہوا پاکستان ہے. پاکستان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو غلطیاں ہوئی ہیں ان غلطیوں کو تسلیم کریں اور ریکنسیلیشن کے ذریعے آگے بڑھا جائے ملک کو مضبوط کریں رول آف لا لے کر آئیں. لیکن اس میں ایک چیز میں واضح کرتی چلوں اس میں جو ہمارے اوپر ذاتی مظالم ہوئے ہیں سب سے بڑا جو اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی خان صاحب کے اوپر ہمارے اوپر جو ویسے FIR اور باقی مظالم ہوئے لیکن جو کرپشن ہے یہ جو چوری ہے اس میں وی ڈونٹ ہیو اینی رائٹ کہ ہم اس کو ریکنسیلیشن کے مد میں لے کے آئیں. خواجہ آصف نے کلیم کیا ہے کہ ناصر کھوسا صاحب نے معذرت کہ وہ آپ کے دیا ہوئے نام کا ناصر کھوسا صاحب نے کہا کہ میں اس سے باہر ہوں. اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ اور دوسرا یہ جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی بات آپ کر رہے ہیں کیا یہ راستہ ہوگا PTI کے واپس پارلیمنٹ میں جانے کا یا PTI پارلیمنٹ میں جانے کا طے کر چکی واپس؟ نہیں دیکھیں جو پارلیمنٹ میں جانے کا معاملہ ہے وہ معاملہ تو کل ظاہری بات ہے ہماری مشاورتی کمیٹی کی میٹنگ ہے اس میں جو فیصلہ ہوگا سامنے آ جائے گا. یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر رول آف لا کو بحال کرنے کا. یہ رستہ ہے پاکستان کے اندر نئے انتخابات کا اور نئے انتخابات کے ذریعے پاکستان کو دوبارہ جو عدم استحکام ہے جو ڈوبتی ہوئی معیشت ہے اس سے بچانے کا. تو لہذا اس وجہ سے ہم نے یہ مطالبہ سامنے رکھا. ناصر کھوسا کے حوالے سے جو ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے. اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو وہ وایا کمیونیکیٹ ہو جائے گی گورنر کے. اچھا فاروق بھائی یہ ایک بات بتائیں کہ آپ نے ابھی ذکر کیا کہ جو اس وقت ملک کے حالات ہیں اس کا ذمہ دار ایک شخص ہے جو ریٹائر آپ دبئی میں کئی اشاروں میں نظر آتا ہے. چودھری پرویز لاہی صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی آپ تحریک انصاف پر بہت احسانات ہے انہوں نے اس مقام پر انہوں اقتدار میں لے کے آئے. کیا چودھری پرویز لاہی صاحب غلط کہتے ہیں یا وہ احسانات ہے تو دیکھیں ان کے ساتھ ہمارے بڑے سن لیں ان کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں لہذا میں ان کے بارے میں تو کچھ نہیں کہنا چاہتا. اس کے اوپر بڑی بات ہو چکی ہے. یہ ان کے اپنے ویوز ہیں ہمارے اپنے ویوز ہیں.
कहते हैं कि MNA हमारे साथ रास्ते में है और हम टेस्ट के बाद उनको पार्टी में शामिल करेंगे। किस तरह का टेस्ट होगा? अभी आप देखें तो सही, इसके इम्तिहान और भी हैं। अच्छा चौधरी शुजात साहब ने परवेज लाई साहब की बुनियादी रुकनीत मुअत्तल की है, नोटिस जारी किया है, वजाहत मांगी है, क्या कहेंगे? वो आपके साथ आ रहे हैं या के लिए नोटिस पे गुजारा होगा? नहीं, वो कहते हैं नोटिस मिले कख ना लिया